बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुने जी प्लीज। आपके इल्म में है कि पिछले कई सालों से हम ये बात जो है वो सुनते आए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो फॉरेन फंडिंग है, और ये फॉरेन फंडिंग के ऊपर जो है वो जमात के ऊपर इलेक्शन कमीशन जो है वो पाबंदी लगाने जा रहा है। मैं समझता हूँ कि इनके आज के फैसले के बाद जो बार बार हम बात कहते थे, हमारा ये मौक़िफ़ था कि ये फॉरेन फंडिंग का केस ही नहीं है, ये प्रोहिबिटेड ममनुआ फंडिंग का केस है। ममनुआ फंडिंग के आर्टिकल 6(3) के तहत इलेक्शन कमीशन इस केस को जो है वो सुन रहा है। इस केस में किसी किस्म की कोई जो है वो फॉरेन फंडिंग जो है वो नहीं निकली, ना ही ये फॉरेन फंडिंग का केस साबित हुआ है। तो वो लोग जो बारहा इस नैरेटिव को, इस बयानिए को आगे बढ़ाते रहे कि ये फॉरेन फंडिंग का केस है, फॉरेन फंडिंग का केस है, आज उनको सख्त मायूसी हुई है कि तहरीक इंसाफ के ऊपर ना किसी किस्म की पाबंदी लगी है। सिर्फ एक जो है वो नोटिस जारी किया गया है, उस नोटिस का जवाब जो है वो हम भरपूर तरीके से देंगे। वो भी तमाम फंडिंग जो है हमारे पास उसके ज़राए भी मौजूद हैं, हमारे पास वो तमाम पैसा जो है वो बैंकिंग चैनल से आया हुआ है, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तरफ से आया हुआ है। उसकी तफसीलात भी जो है शो काज नोटिस को देखने के बाद उसकी तफसीलात भी जो है वो हम जमा करवाएंगे। लेकिन आज पीडीएम के लिए सख्त मायूसी का दिन है और उनको शर्मसार होना चाहिए कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के अपने खाते यहाँ लेकर नहीं आ रहे। वो खाते नहीं हैं, वो खूह खाते हैं, जहाँ पर उसामा बिन लादेन के पैसे भी आए हुए हैं, जहाँ JUI को लीबिया के पैसे भी आए हुए हैं। नवाज शरीफ ने अपनी पार्टी के अकाउंट्स को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया हुआ है, उसका हिसाब आज तक नहीं आया और वो इलेक्शन कमीशन में नहीं ले सका। और ख़ास तौर के ऊपर कुछ मीडिया ग्रुप्स के लिए भी आज बड़ी शदीद मायूसी का दिन है कि जिन्होंने बड़ी बड़ी हेडलाइंस लगाई कि पता नहीं तहरीक इंसाफ बैन होने जा रही है, तहरीक इंसाफ का जो है वो इंतखाबी सिंबल जो है वापस ले लिया जाएगा। इस किस्म का कोई फैसला जो है वो नहीं आया। इस फैसले की तर्जमानी भी करें। अब जहाँ तक रह गई बात फैसले से मुतमिन के हवाले से, हमने पहले ही अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया इलेक्शन कमीशन के हवाले से। 8 ऐसे फैसले इलेक्शन कमीशन पहले दे चुका है जिनको हमने मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में चैलेंज किया, जिसमें मखसूस नशिस्तों का फैसला था, पोलिंग एजेंट का फैसला था, अली अमीन गंडापुर को डिस्क्वालीफाई करने का मामला था, और इसके अलावा मुतअद्दिद मामले थे जहां हमें रिलीफ मिला, जहां आइन और इलेक्शन एक्ट से हटके फैसले किए गए थे। आज भी ये जो फैसला है, इस फैसले के ऊपर इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को मद्देनजर नहीं रखा, जिसमें तमाम सियासी जमातों का फैसला एक साथ सुनाना था। पीपल्स पार्टी और नून लीग के साथ लाडलों जैसा सलूक किया गया है। सिर्फ PTI को पिन पॉइंट किया गया। स्क्रूटनी कमेटियां तमाम जमातों की 2018 में एक ही वक्त के ऊपर बनाई गई, लेकिन स्क्रूटनी कमेटी काम मुकम्मल करती है सिर्फ PTI का, इलेक्शन कमीशन फैसला सुनाता है सिर्फ PTI का। मैं आज इलेक्शन कमीशन से, चीफ इलेक्शन कमिश्नर से ये सवाल पूछता हूँ कि अगर आप जो है वो गैर जानिबदार हैं तो फिर साबित करें पीपल्स पार्टी और नून लीग का फैसला कहाँ पर है। उनका फैसला भी आना चाहिए। को 12 अकाउंट तो उन्होंने डिस्क्लोज नहीं किए, छुपाए हुए हैं नून लीग ने, 11 पीपल्स पार्टी ने छुपाए हुए हैं, वो क्यों नहीं सामने आए। तो लिहाजा इस फैसले के ऊपर भी मैं समझता हूँ कि हमारी जो कानूनी टीम है वो अपनी राय भी सामने लेकर आएगी, नोटिस का भी हम जवाब देंगे, लेकिन इलेक्शन कमीशन के ऊपर हमारे वो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो उसी तरह बरकरार हैं। फॉरेन फंडिंग के हवाले से हमारा ही मौक़िफ़ की जीत हुई है, जो हम बार बार कहते रहे हैं कि वो इलेक्शन कमीशन का एक मिनट मुकम्मल करने हम बार एक मिनट इधर ही है एक मिनट कोई बात नहीं सर, आप इसी तरह आप हंसते रहे, हमें अच्छे लगते हैं आप। बात ये है, मामला देते हैं जी आपके सवाल का भी जवाब दे के जाएंगे। जो मौक़िफ़ हम ये कहते रहे हैं कि ये इलेक्शन कमीशन के परव्यू में नहीं है फॉरेन फंडिंग का फैसला सुनना या पार्टी की पाबंदी लगाना।
وہ ہمارا موقف درست ہوا ہے. اور میں اس میڈیا گروپ کو بھی کہتا ہوں کہ اب تو قوم کو جو ہے وہ سچ بتائیں, حقائق بتائیں. آپ کے لیے جو ہے وہ کافی ڈپریشن کا دن ہے. جی ملیکہ بخاری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاروق حبیب کی بات کو آگے بڑھاؤں گی کہ بہت ساری خواہشات ہیں بہت سارے میڈیا گروپس کی اور پی ڈی ایم کی 11 جماعتوں کے رہنماؤں کی جو آج دم توڑ گئی ہیں. ہم نے تو پہلے دن سے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف وہ جماعت نہیں ہے جس نے بیرون ملک سے فنڈنگ لی ہے, لیکن ایک ہمارے خلاف فیک پروپیگنڈا آگے بڑھایا گیا. اخباروں کے اندر سرخیاں لگائی گئیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے بیرون ملک سے فنڈنگ لی ہے. ہمارا پہلے سے موقف یہ تھا کہ یہ ممنوعہ فنڈنگ کا کیس ہے. آج ثابت ہو گیا کہ جانبدار الیکشن کمیشن نے, غیر جانبدار نہیں, جانبدار الیکشن کمیشن نے ایک ہی جماعت کے اوپر الیکشنز ایکٹ 2017 اور پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 کا اطلاق کیا ہے. کسی اور جماعت کے اوپر یہ قانون لاگو نہیں ہوتا ہے. بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ آئینی ادارہ جو ہے وہ ایک ہی جماعت کے اوپر اس قانون کو لاگو کر رہا ہے. اس کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف. فاروق حبیب نے آپ کو بتایا کہ 2018 میں اسکروٹنی کمیٹیز بنائی گئی تھی, تشکیل دی گئی تھی, تو آج تک وہ رپورٹس کھل کر منظر عام پر کیوں نہیں آئیں؟ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ اکثریت کی جماعت, پاکستان کی سب سے بڑی جمہوری جماعت کو ایک آئینی ادارے کی ذریعے دیوار کے اوپر لگایا جا رہا ہے؟ باقی پی ڈی ایم کے رہنما پیپلز پارٹی بتائیں کہ ان کے اکاؤنٹس کا کیا حال ہے. پاکستان مسلم لیگ نواز بتائیں کہ محترمہ شہید جو کہتی تھی کہ آپ نے اسامہ بن لادن سے فنڈنگ لے کے ان کی حکومت گرائی ہے, اس کے ذرائع کیا ہیں؟ جے یو آئی ایف بتائے کہ لیبیا سے فنڈنگ کب لی تھی. تو یہ سب چیزیں قانون کے دائرے میں ہونی چاہیے تھی, لیکن افسوسناک ہے کہ قانون کے مطابق اور آئین کے مطابق ہمارے ساتھ برابری کی حیثیت پر برتاؤ نہیں ہوا. پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ سب سیاسی جماعتوں کے ساتھ برابری کی طریقے سے برتاؤ ہونا چاہیے تھا, وہ نہیں ہوا. اچھا جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں فاروق حبیب کو, بیرسٹر ملکہ انور منصور صاحب, فیصل چودھری صاحب جو یہاں نہیں ہیں, پہلے تو میں ان کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. جس طریقے سے یہ لوگ شروع دن سے, اظہر صاحب ہمارے کھڑے ہیں فائننس سیکرٹری, جس طریقے سے ان لوگوں نے شروع دن سے, سراج صاحب میرا خیال نہیں ہے, جس طریقے سے ان لوگوں نے شروع دن سے یہ کیس لڑا. اور بڑی پی ٹی آئی پاکستان کی واحد جماعت ہے جو پراپر پبلک فنڈنگ کرتی ہے. پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی اور سیاسی جماعت فنڈنگ نہیں کرتی, باقیوں نے سیٹ رکھے ہوئے ہیں. ہم یہ جو کیس تھا یہ 2008 اور 2013 کے درمیان کی فنڈنگ کا تھا. تقریباً ہم نے 3.5-4 ارب روپیہ اس میں فنڈنگ کی, جس میں زیادہ حصہ جو تھا وہ اوورسیز پاکستانیز کا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی, جے یو آئی, انہوں نے اوورسیز پاکستانیز کو اپنا دشمن کیوں ڈکلیئر کر رکھا ہے. ہم اوورسیز پاکستانیز کو پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی سمجھتے ہیں, اور ہم بتا دیں ہم اب بھی اوورسیز پاکستانیز پر ہی ریلائے کریں گے اپنی فنڈنگ کے لیے. ابھی نامنظور.com تحریک کے لیے ہم نے فنڈنگ کی ہے. 5-6 دنوں میں ہمیں 47 کروڑ روپیہ اکٹھا ہوا ہے, اور اس میں سے آدھا جو ہے وہ فورن اوورسیز پاکستانیز جو ہیں انہوں نے دیا ہے. لہٰذا یہ جو فنڈنگ ہے یہ بھی اوورسیز پاکستانیز کی تھی. میں آپ کو بتاؤں نٹ شیل میں کیس کیا تھا. کیس یہ تھا کہ 2 حصے تھے کیس کے. پہلا حصہ تھا کہ کیا یہ کیس فورن فنڈنگ کا ہے. پہلے دن سے سب نے, جو پی ٹی آئی کا موقف تھا کہ فورن فنڈنگ نہیں ہے. آج اس الیکشن کمیشن نے, جس سے ہمیں کوئی توقع ہی نہیں تھی, سچی بات ہے, یہ بھی سارا کچھ کر کے یہ بھی اسی نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ فورن فنڈنگ نہیں تھی. نمبر 2, اب انہوں نے کہا ہے کہ 16 اکاؤنٹس ایسے ہیں جو پی ٹی آئی کی سینئر لیڈرشپ نے کھولے لیکن وہ ڈکلیئر نہیں کیے گئے. ہمارا موقف پہلے دن سے یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی یا عمران خان نے وہ کیسز جو ہیں, وہ جو اکاؤنٹس ہیں وہ نہیں کھولے تھے. وہ جو اکاؤنٹس 16 اکاؤنٹس ہیں ان کا پی ٹی آئی سے جو تھا وہ عمران خان کے ڈائریکٹ لنکیج میں نہیں ہے. وہ جب ہمیں نوٹس اب ملا ہے, اب پہلی بات تو طے ہو گئی کہ فورن فنڈنگ نہیں ہے. جو پی ایم ایل این اور ہمارے 1-2 دوست ہیں ہمارے گروپ جیو کے, وہ والے بھی کہہ رہے تھے کہ جی پتہ نہیں شاید وہ ثابت ہو جائے. تیسرا یہ ہے کہ اب ہم اگلا جو مرحلہ ہے وہ شروع ہوگا جس میں ہم بتائیں گے کہ یہ 16 اکاؤنٹس بھی لیگل ہیں, ان میں بھی کوئی لیگیلٹی نہیں ہے. تیسری بات, ہمارا موقف پہلے بھی یہ تھا, اب بھی یہی ہے, پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, جے یو آئی پارٹیز کا تمام لوگوں کو بڑا اہم ہے کہ پتہ ہونا چاہیے فنڈنگ کہاں سے آ رہی ہے. پی ٹی آئی سمیت
کسی جماعت کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اپنی فنڈنگ کو عوام سے چھپائے، اور یہ جو اصول ہے یہ تمام جماعتوں پہ لاگو ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کا آپ نے کر لیا، اب ہم آپ سے امید رکھتے ہیں کہ آپ جلد از جلد باقی جماعتوں کی فنڈنگ لوگوں کے سامنے لے کے آئیں گے۔